یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا لقیتم الذین کفروا، دیکھنا جب تمہارا مقابلہ ہو کافروں سے، زحفن، فلا تولوہم الادبار، جب کافروں کے آمنے سامنے تم آؤ تو دیکھنا پیٹھ نہ دکھانا. اب ان آیات سے پتہ چل رہا ہے یہ آیات غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی ہیں، ان کو تیاری کروائی جا رہی ہے.